کی قسم یت منس من نبی سو من سو تن سو خیال چھو ناپاک اسن سو نظر چھو ناپاک اسن سو فکر چھو ناپاک اسن یت فکر حاکم بن نبی یت خیال اس حاکم بن نبی یت نظر حاکم بن نبی یس خیال حضور اس حوالی کرن یس دل حضور اس حوالی کرن جو نام مصطفی چوم دکھ دی کبھی بدن بھی پاک ہوتا ہے جو ہی آئے خیالوں میں محمد مصطفیٰ پیارے جو ہی آئے خیالوں میں محمد زندگی وی گزار تن من دن حوال نبی بدل نبی سند رنگ پت کت واتن پت کت واتن زمین میلی نہیں ہوتی زمن میں نہیں ہوتا برابر جڑت رود مت خیالی طور تن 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 مال اولاد کمس جڑو یہ تھمت رسول کریمس ام سن تن من مچ وی گند بنیومت یہ خیال نبی سن پاک بنیومت یہ فکر نبی سن پاک بنیومت یہ ذکر نبی سن ام سن مال اندس مالس مالک محمد رسول اللہ بنان یہ حالس من نیرن زمین میلی نہیں ہوتی زمن میلا نہیں ہوتا میرے نبی باگو فرمونا آخ انسان عاشق نبی مومنا مسلمانا سنی لول والا دین دارا تقوا شارا پرہیزگارا قبر من جماعتن قبر چھس کتھ کرن قبر چھس بہ زبان حال ونان حضور فرمویت بڑ موج بچس للناون ودن وز یہ بچہ ودن ہیون بڑی موج چھس للناون تھاپ تھاپ چھس دیون محبت چھس نوازن پیار چھس دیون اتی جن نندر پاون یتھے پٹ امس عاشق رسولس امس مومنس امس صالح انسانس قبر للناون تو ونان چھس او خوش نصیبا بویا چھس خوش نصیب مے مزا او چھو نیک انسان مے مزا چھو زمین میلی نہیں ہوتی زمن میلا نہیں ہوتا یعنی خدا بنا انہیں ساری جوانی سے دل کھلی ونی یا رسول اللہ آہا زمین میلی نہیں ہوتی زمن میلا نہیں ہوتا زمین میلی زمن میلا نہیں ہوتا محمد کے غلاموں کا کفن میں محمد کے غلاموں کا کفن میلا جنب مصطفیٰ چومے کبھی آنکھیں جو نام جو نام جو نام مصطفیٰ چومے نہیں دکھتی کبھی آنکھیں وہ جس من میں وہ جس من میں بولو وہ جس من میں سما جائے وہ من میں لا نہیں ہوتا وہ جس من میں وہ جس من میں سما جائے وہ من میں لا نہیں خدا کی قسم یت منس من نبی سو من سو تن سو خیال چھو ناپاک اسن سو نظر چھو ناپاک اسن سو فکر چھو ناپاک اسن یت فکر حاکم بن نبی یت خیال اس حاکم بن نبی یت نظر حاکم بن نبی یس خیال حضور اس حوالی کرن یس دل حضور اس حوالی کرن جو نام مصطفیٰ چومے نہیں دکھتی کبھی آنکھیں
جس من میں سما جائے وہ من میں لا نہیں ہوتا, زمین میں لی نہیں ہوتی, زمن میں لا نہیں